सुल्तानी स्टूडियो इस्लामिक अभी सब्सक्राइब करें। हर हर
حسین ظہور ہے اس کا ہر ہر چیز میں نور ہے اس کا ہر ہر شے میں ظہور ہے چیز میں نور ہے اس کا زردہ زردہ نور رب کی زردہ زردہ نور رب کی سو سے شولہ بار ہے خاتم منور شاہ کی ہستی ہے کرے انوار ہے پھول ہو چاہے خار ہو چاہے اپنا ہو اغیار ہو چاہے پھول ہو چاہے خار ہو چاہے ہر طرف آتا نظر اب ہر طرف آتا نظر اب تو رخ دلدار ہے خواجہ منور شاہ کی ہستی ہے کرے انوار ہے منور شاہ کی ہستی پھول ہو چاہے خار ہو چاہے اپنا ہو اغیار ہو چاہے پھول ہو چاہے خار ہو چاہے ہر طرف آتا نظر اب ہر طرف آتا نظر اب شادی ہستی ہے کرے انوار ہے تو نہیں اس کو ایک ہی مانو توحید کے نقطے کو جانو تو نہیں اس کو ایک ہی مانو توحید کے اس نقطے کو جانو اس نقطے کو جانو خود ہی نظامی آ رہا ہے خود ہی نظامی آ رہا ہے اور خود ہی پار ہے خواجہ منور شاہ کی ہستی بہترے انوار ہے خواجہ منور شاہ کی خود ہی نظامی آ رہا ہے اور نظامی پار ہے خواجہ منور شاہ کی